جمعرات کی روز بیشتر سیاحتی مقامات پر موسم خشک رہے گا، تاہم جمعہ کی شام رات سے پیر کے دوران مری گلیات، کاغان ناران، ایبٹ آباد، کالام، مالم جببہ، سیدو شریف، چترال، دیر، وادی ریلم، مظفر آباد، راولہ کوٹ، گلگت اور ہنزہ میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ جمعرات کے روز زیارت میں موسم خشک رہے گا، جبکہ جمعہ اور ہفتہ کے روز زیارت میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ اتوار اور پیر کے روز موسم خشک رہے گا۔